बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की बड़ी बड़ी खबरों पे थोड़ी सी बात कर लूं। फिर शाह महमूद कुरैशी के कान में नामालूम शख्स ने ऐसा क्या कहा, और उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब गाड़ी के ऊपर कैसे चढ़ गए, आपको बताता हूं। और इसमें से बहुत सारे सवालात ने जन्म लिया है। उन तमाम सवालों के जवाब भी तलाश करेंगे, लेकिन पहले आज की चीदा चीदा खबरों पे जरा नजर दौड़ा लेते हैं। इमरान खान का तोशाखाना केस का फैसला मुअत्तल करवाने की इस्तदा, यानी उनकी नायली बेसिकली जो उनकी कन्विक्शन है उसको मुअत्तल करवाने की जो इस्तदा है, वो सुप्रीम कोर्ट में आज इमरान खान की वकला की टीम पहुंची हुई थी। और सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि उनकी छुट्टियों के अंदर ही इस्तदा मुस्तरद कर दी है सुनने की केस, और कहा गया है कि बाद में 3 मेंबर बेंच बनेगा और वह सुनेगा। अतर मिन अल्लाह साहब ने इस पे जो रिमार्क दिए हैं वो ये बताते हैं कि जो मर्जी हो जाए, जब तक हाई कोर्ट से मेन अपील का फैसला नहीं होता कन्विक्शन वहीं मौजूद रहेगी, यानी आपकी न्यायालय बरकरार रहेगी। फैसला मुअत्तल हो जाए, जो मर्जी ऑर्डर आ जाए, अतर मिन अल्लाह साहब का अगर आप संजीदा लें और ये सुप्रीम कोर्ट की सोच समझें, तो यही लगता है कि इमरान खान की जो तोशाखाना में न्यायालय है वो इलेक्शन में भी बरकरार रखने का इरादा है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हल्का NA 122 में ये इमरान खान के कागजात नामजदगी जहां दाखिल हुए थे, अब उसकी स्क्रूटनी जारी है। ये आप देख सकते हैं कि ये टीम कानून पढ़ पढ़ के बता रही है आरओ को कि मौजूदा सूरत हाल क्या है, और इमरान खान पे अगर कोई एतराज जो भी लगा है वो कैसे दूर हो सकता है, या सारी कोशिश हो रही है। ये जो हियरिंग है ये कल तक मुलतवी कर दी गई है, यानी आज इसका फैसला नहीं हुआ कि इमरान खान के कागजात मंजूर होने हैं या नहीं होने। इसी दौरान जो साइफर केस की समाअत है जो जज अबुल हसनात जुल्करनैन कर रहे हैं जेल के अंदर जाके, उनकी तबीयत नासाजी की वजह से अब समाअत 29 दिसंबर तक मुलतवी हो गई है। इस दौरान अपडेट यह है कि इन समाअतों को और इस कार्रवाई को चैलेंज किया गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। मियां गुल हसन औरंगजेब का सिंगल बेंच उन दरख्वास्तों की समाअत भी करेगा। का अगर वहां से कोई रिलीफ मिल जाता है तो ये जो साइफर केस में इलेक्शन से पहले सजा देना चाहते हैं, ये मामला मजीद मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि वक्त गुजरता जा रहा है और जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है हालात सजा देने के हक में मुश्किल तर होते जा रहे हैं। लेकिन ज़ाहिर कोशिश इनकी पूरी है कि सजा दी जाए। पूरे मुल्क में, खास तौर पे पंजाब में, ये खास तौर पे पंजाब में किया जा रहा है कि तहरीक इंसाफ की तरफ से जिन लोगों ने भी अपने कागजात जमा कराए उनके तजवीज़ कुनिंदा और तायद कुनिंदा को अगवा किया जा रहा है। लेकिन ये सिर्फ पंजाब में नहीं हो रहा, ज्यादा जरूर हो रहा है, ये बाकी सूबों में भी हो रहा है। लेकिन मेरे ख्याल में ये एक भोंडी कोशिश है, जानबूझ के सिस्टम अजीबो गरीब हरकतें कर रहा है जिनका कोई फायदा नहीं होगा। जिस मर्जी अदालत में जाएं, आमिर फारूक भी बैठा हो, मैं पहले भी बता चुका था, मैंने आपको बल्ले के फैसले का भी बताया था कि बाहर ऐसा लगता है कि पेशावर हाई कोर्ट इस फैसले को मुअत्तल कर देगा और कहेगा कि आगे कार्रवाई जो है वो बाद में करेगी, और ये लटका जा सकता है, ये इलेक्शन के बाद तक भी लटकाया जा सकता है। इसमें कोई जल्दी नहीं है, ये तो इंटर पार्टी इलेक्शन का मामला है। ये कोई ऐसी पार्टी ने कोई मुल्क दुश्मनी नहीं कर दी या कोई ऐसी करादम हरकत नहीं कर दी जिससे कोई ऐसी बात हो, तो इन चीजों का तो कोई मैटर नहीं करता ना। हमारे आइन में भी लिखा हुआ नहीं है इंटर पार्टी इलेक्शन का, तो ये मैटर नहीं करता। पहले ही पता था कि ये रिलीफ हो सकता है। यहाँ से फैसले इतने भोंडे हैं, हरकतें इतनी भोंडी हैं कि कोई अदालत भी ऐसी नहीं है जो आगे से इनके इंडोर्स कर सके। आप जरा ये मनाजिर मुलायजा करें, ये मुल्क के 2 बार के साबिक वजीर खारजा को धक्के दे के एक गाड़ी में डाला गया है। इन्हीं मनाजिर में कुछ ऐसा हुआ है जिसकी तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूं, क्योंकि उसके बाद आपको एक बात बताऊंगा जो सलमान अकरम राजा साहब ने भी की है। आपने गौर करना है इसके ऊपर। शाह साहब कुछ कहेंगे? शाह साहब एक और छोटा बैग है। शाह साहब कुछ कहेंगे? शाह साहब धक्के क्यों लगा रहे हैं? शाह साहब कुछ कहेंगे? शाह साहब के खड़ा ये जो बंदा है, नामालूम शख्स है या इसका कोई नाम है, ये शाह साहब को कुछ बोलता है जिसके बाद शाह साहब ऊपर चढ़ जाते हैं गाड़ी के, और उसके बाद वो अपने ख्यालात का इजहार करते हैं। आपने फिर गौर से देखना है इस शख्स को, या मुलायजा करें। ये भी सामान शाह साहब का जो भी बैग था वो मांगेगा, फिर पीछे से मीडिया का कोई बंदा कहता है कि शाह साहब कुछ बोलेंगे, और ये देखें ये इसने कुछ बोला और ये शाह साहब ऊपर चढ़ गए। अब दोबारा देखें आप, ये आपने गौर से इस शख्स को देखना है। ये फिर शाह साहब, ये देखें ये कुछ बोला, ये देखें ये कुछ कहा शाह साहब को, शाह साहब ऊपर खड़े हो गए, बल्कि उसके कंधे पे हाथ रख के खड़े हुए और नीचे से उसने सहारा दिया शाह साहब को, और फिर शाह साहब ऊपर खड़े होकर इजहार कर रहे हैं कि हमसे पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है, बुरा सलूक हो रहा है। इधर से बंदा खींच रहा है शाह साहब को, लेकिन वो जो नामालूम शख्स है वो शाह साहब को सहारा दिए खड़ा है। अब इसके 2-3 मतालिब निकाले जा सकते हैं।
کیونکہ ہم لوگوں نے بہت زیادہ نیگیٹیوٹی دیکھی ہے, بہت زیادہ لوگوں کو دھوکہ دیتے دیکھا ہے. تو نیگیٹو مطلب تو یہ نکل سکتا ہے کہ یہ سب ایک سٹنٹ تھا. جہاں عمران خان کی ایک پکچر نہیں باہر آنے دی جا رہی, وہاں شاہ صاحب کو 2-3 منٹ تقریر کرنے دی گئی, پھر میڈیا کے سامنے انہیں گھسیٹا گیا, پھر انہیں دوبارہ گاڑی پہ چڑھ کے تقریر کرنے دی گئی اور پھر گاڑی کے اندر ڈالا گیا. تو ایک اسپیکٹیکل تو بن گیا کہ شاہ صاحب پہ سب اعتماد کرو, وہ ڈٹ کے کھڑے ہیں. ٹھیک ہے جی, ایک تو یہ نیگیٹو سوچ رکھنے والے یہ سوچتے ہیں کہ میں آپ کو یہاں پہ ایک پازیٹیو سوچ بتانے چاہ رہا ہوں اور آپ نے یہ سننا ہے. اور وہ پازیٹیو سوچ ہے سلمان اکرم راجہ صاحب, جو میرے فیورٹ وکیل ہیں, جو لاہور سے تحریک انصاف کی ٹکٹ پہ الیکشن بھی لڑ رہے ہیں. انہوں نے ایک واقعہ بتایا ہے کہ وہ جب کسی کے کاغذات کی اسکروٹنی کے لیے گئے ہوئے تھے اور پولیس انہیں روک رہی تھی اور وہ پولیس سے بحث کر رہے تھے, تو وہ کہتے ہیں کہ سائیڈ پہ لے جا کے پولیس والے نے گلے لگ کے بھیگی آنکھوں کے ساتھ, یعنی تقریباً روتے ہوئے کہا کہ ہم بھی مظلوم ہیں. یعنی اندر سے انتظامیہ ہو, پولیس ہو یا سادہ وردی میں نامعلوم شخص ہو, ان کی ہمدردیاں عمران خان کے ساتھ ہیں, پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں, لیکن اوپر سے آرڈر بڑے سخت ہیں اور سختی بہت زیادہ کی جا رہی ہے. اور ظاہر ہے کہ اتنا ایمان لوگوں کا نہیں ہوتا کہ اپنی نوکری بھی خطرے میں ڈال دیں, اپنی زندگی خطرے میں ڈال دیں, اپنی فیملی کی زندگی خطرے میں ڈال دیں. سب کا اتنا ایمان نہیں ہوتا. اور میں آج ایک ڈسکشن کر رہا تھا کہ 90% لوگ اگر ایک جماعت کے ساتھ ہیں تو میرا سمپل سوال ہے کہ کیا انہی لوگوں میں سے ہی فوجی نہیں بھرتی ہوئے, انہی کی فیملیاں نہیں ہیں ان 90% لوگوں میں سے, انہی لوگوں میں سے کیا پولیس والے نہیں ہیں, کیا انہی پاکستانی عوام میں سے نامعلوم افراد نہیں ہیں؟ یہ کوئی باہر سے تو نہیں آئے ہوئے, یہ کوئی ہم نے بھارت سے امپورٹ تو نہیں کیے ہوئے, یا ہم نے کوئی اسرائیل سے امپورٹ تو نہیں کیے ہوئے, یہ ہمارے پاکستانی ہیں, ہمارے اپنے لوگ ہیں. اپنی نوکریاں بچانے کے لیے سخت اور غلط آرڈر مانتے ہیں, لیکن دل سے تو کسی اور کے ساتھ ہیں. تو اس واقعے کو میں اس تناظر میں بھی دیکھتا ہوں, جہاں لوگ نیگیٹو باتیں کریں گے کہ جی شاہ صاحب کے ساتھ یہ ہوا وہ ہوا, کیونکہ ایک چیز ہضم نہیں ہو رہی مجھے بھی. فہد حسین جیسے لوگ جو شہباز شریف کی حکومت کے ساتھ تھے, جنہوں نے ہر ظلم کا دفاع کیا اور ہر ظلم میں ساتھ تھے, ارشد شریف نے جس کو بہروپیہ کہا اپنی زندگی میں, وہ شخص بھی مذمت کر رہا ہے شاہ محمود قریشی کے اس طرح کے اغوا کی. تو پھر پتہ چلتا ہے کہ کوئی نہ کوئی گیم ہو سکتا ہے یہ ڈال رہے ہوں, یہ خود غلط فہمی پیدا کرنا چاہ رہے ہوں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جب اس طرح کے لوگ گواہیاں دیں گے شاہ محمود قریشی کے حق میں یا ان کے حق میں بات کریں گے, تو ظاہر تحریک انصاف کے لوگوں کو شک پڑے گا کہ بھائی نون لیگ کے جڑے ہوئے لوگ کیوں ہمدردی دکھا رہے ہیں, جنہوں نے سارے ظلم میں ساتھ دیا ہے ان قوتوں کا, جو ان قوتوں کے اعلی کار ہیں, وہ کیوں ہمدردی دکھا رہے ہیں. تو نیگیٹو چیز آتی. لیکن اس چیز کو سمجھیں کہ نظام کے اندر بیٹھے ہوئے لوگوں کی اکثریت بھی عمران خان کے ساتھ ہیں. وہ یہ ظلم اپنی نوکری جانے کے خوف سے یا اپنی جان جانے کے خوف سے کر رہے ہیں, اپنے آپ کو بچانے کے لیے کر رہے ہیں. وہ قرآن میں ہے نا کہ صرف جان بچانے کی حد تک جو اللہ نے حرام کیا گیا ہے وہ بھی کھا سکتے ہیں, جت سے جان بچ جائے اتنا کھا سکتے ہیں. تو ہو سکتا ہے ان لوگوں کی یہی سوچ ہو یار کہ ہم اپنی جان بچانے کے لیے اتنا ہی حرام کھا رہے ہیں کہ جتنے سے ہماری جان بچ جائے, اس سے زیادہ ہم نہیں کر رہے. ہو سکتا ہے اندر کھانے خبریں بھی دیتے ہوں, اندر کھانے سپورٹ بھی کرتے ہوں. تو یہ دونوں چیزوں کو دیکھنا ہے. جہاں میں ہمیشہ تحریک انصاف کے لوگوں سے کہتا ہوں کہ اتنے لوگوں نے دھوکہ دیا ہے کہ آپ کا اب کسی پہ عمران خان کے علاوہ ٹرسٹ کرنا بنتا ہی نہیں. اور یہ میں پھر دہراؤں گا, یہ ایسا وقت ہے کہ یہاں پہ دراڑ بھی نہیں ڈالی جا سکتی. آپ دراڑ ڈالیں گے اگر, تو تحریک انصاف جو واحد جماعت ہے جو اسٹیبلشمنٹ کو کوئی بھی چیلنج اگر اس ملک میں ہے تو وہ ایک ہی ہے, وہ چیلنج کمزور پڑ جائے گا. دراڑ آ گئی وہ سٹرانگ ہو جائیں گے. ڈیوائیڈ اینڈ رول کا یہاں پہ فارمولا نافذ ہوگا. تو اس لیے پھر نیکسٹ چیز میں آپ کو بتاتا ہوں, ٹرسٹ بٹ ویریفائی. اعتماد کریں لوگوں پہ جو اب تک آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, لیکن ویریفائی کریں, بار بار انہیں پرکھیں, بار بار انہیں آزمائیں. اندھا اعتماد نہ کریں کسی پہ. یہ میرا مشورہ ہے تحریک انصاف کے تمام سپورٹرز کو, تمام ورکرز کو. اندھا اعتماد نہ کریں, لیکن جو اب تک ساتھ ہیں ان پہ اعتماد ضرور کریں, بٹ ویریفائی کرتے رہیں ساتھ ساتھ, بار بار انہیں کسوٹی پہ پرکھتے رہیں. آپ کا سٹینڈرڈ بہت ہائی ہو جانا چاہیے. جب آپ نے دیکھا کہ آئی ایس ایف کے لوگ, فاروق حبیب جیسے لوگ کس طرح کے غلیظ الزامات عمران خان ان کے فیملی پہ لگاتے رہے, تو جب یہ کنورٹ کرتے ہیں, کسی کو مارتے ہیں, لٹکاتے ہیں, کیا پتہ اس کی کیا کیا کمزوریاں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے وہ بیچارہ اتنا مظلوم ہو جاتا ہے یا مجبور ہو جاتا ہے. تو اعتماد 100% نہیں کیا جا سکتا آج کے دور میں, لیکن کیونکہ الیکشن میں مہینہ رہ گیا, سوا مہینہ, اب بد اعتمادی نقصان پہنچائے گی. اب ڈسپلن چاہیے. تحریک انصاف کے کچھ لوگ ہو سکتا ہے کہ جی ہم آزاد کھڑے ہو جائیں گے, ہم نے نامینیشن تو جمع کروائے ہوئے ہیں, ہم جیت کے ٹکٹ عمران خان کو جو ہے وہ سیٹ گفٹ کریں گے. یہ ہونے والا نہیں ہے.
اس بار یا عمران خان کا جو ٹکٹ ہوگا وہ جیتے گا یا مخالف جیتیں گے، آزاد نہیں جیتیں گے۔ میں آپ کو لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں، تحریک انصاف کے مقابلے میں اس بار آزاد نہیں جیتیں گے۔ یا تو جسے ہم نامعلوم کہتے ہیں، یا جو اپنے آپ کو خود ساختہ سے ریاست بنے میں، یا تو وہ اپنی جماعت نون لیگ کو جتائیں گے، یا استحکام کو جتائیں گے، یا پرویز خٹک کو جتائیں گے، یا پھر تحریک انصاف اپنے زور بازو سے عوام کے ووٹ کی طاقت سے جیتے گی۔ تیسرا کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ پھونک پھونک کے اگلے 5 سے 6 ہفتے قدم رکھنے پڑیں گے، اور عوام کو اپنا ووٹ کا حق استعمال کرنے کے لیے ایسے باہر نکلنا پڑے گا کہ جیسے their life depends on it، ان کی زندگی کا دار و مدار اسی پر ہے کہ انہوں نے ووٹ ڈالا ہے یا نہیں۔ یہ سوچ ہوگی تو آزادی ملے گی، ورنہ نہیں۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔